إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله. حضرات جس طرح کے سب نو پتہ ہے عظیم الشان سالانہ عرس مبارک حضرت پیر سید بابا محمد شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کا سالانہ عرس شروع ہے سب ہے کہ گزارش ہے کہ جس طرح محفل شروع ہو جائے فقیر کی محفل ہوئے تو سارے بیٹھ کے عبادت طریقے نال بخوشو طریقے ہو کے محفل سنو اس طرح کی چولی بلا کے بو کیسی خالی چولیاں لے کے آئے تو خالی بھر کے جائیے دوسرا باہر تو آئے جتنے بھی مہمان نے سب کے لیے گزارش ہے مہربانی ہے سب کی کہ یہ پروگرام تواڈے واسطے سجایا جاتا ہے کوئی بھی بندہ کوئی ایسی حرکت نہ کرے برائے مہربانی کہ جس طرح محفل خراب ہو گئے یا کوئی اسلے کی نمائش نہ کرے اتنے فائرنگ نہ کرے اگر کسی کرنی بھی ہے تو اتنے باہر نکل کے کرے مہربانی ہے کہ پروگرام کے اندر کوئی ابو جا کام نہ ہو آج کی عظیم الشان محفل شروع ہو چکی ہے ساڑھے کوال رات میں پہنچ آئے نے اور انشاءاللہ اور تھوڑی دیر بعد پاکستان نے نام بننا تھا جناب بھائی بھٹ نوری صاحب جڑا ہے وہ تشریف لیا چکے نے اس نے کہا نہیں کریں گے تو بھائی بھٹ نوری صاحب بھی پہنچ رہے ہیں یہ تک پنڈال خالی ہے جتنے بھی بندے چاہے باہر کھلوتے ہیں یہ جتنے جتنے آواز جا رہی ہے سن رہے ہیں سارے برائے مہربانی میں برگاہ میں پہنچ جاؤں تاکہ پروگرام شروع کیتا جائے صلی اللہ علیہ وسلم يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا
حبیب اللہ بلغ المولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع حصاله صلوا كشف الدجى بجماله جس جاہ در پہ بلا لیا جس جاہ اپنا بنا لیا یہ بڑے یہ بڑے نصیب کی بات ہے بلغ المولى بکماله کشف الدجى بجماله حسنت جميع حصاله صلوا ہن جناب میں دعوت پیش کروں گا جناب محترم بھائی بٹ پوری صاحب نو کیوں آ کے اپنی حاضری پیش کروں گا هاي جاري السلام عليكم كاميرا هوني ميري چادر ایک منٹ ہاں وہ میری چادر ہے آج کی محفل زیر صدارت سید تقیر بادشاہ صاحب اور سید فرت عباس انہاں دی زیر صدارت پروگرام شروع ہے ساڈے بزرگ ناتھ خان لالا مصطفی تشریف لے آئے آج سرور صابری صاحب میں انہوں نے دعوت پیش کرنا اسٹیج اتنے آ کے سنا خانے اپنا محفل کا آغاز کرن حاجی سرور صاحب نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرات محترم جیسا کہ سب دوستوں نے معلوم ہے اس سے پار آئی محفل آجا سدھا ہی آجا شروع ہے وہ جڑے دوست انتظار کر رہے ہیں کہ محفل پاک شروع ہو گئے اسی محفل دے وچ آ گئے انہاں دوستاں نوں گزارش ہے کہ محفل پاک کا آغاز ہو چکا ہے اور انشاءاللہ العزیز ملک پاکستان نہیں بلکہ ملک یورپ دے وچ بھی جا کے سرکار دیاں دعاواں دا اثر اور سرکار دی سناخانی کرن والے سناخان پاکستان ریڈیو ٹی وی اتھے بھی اپنے سناخانی دے چنڈے کڈن والے اللہ دے حکم نال تواڈی دعاواں نال تواڈے کول مہمان آ چکے نے برائے مہربانی
جڑے دوست باہر بیٹھے ہوئے ہیں انہوں کی گزارش ہے مہربانی کرو باہر ہی بیچن سے بیٹھ رہے تھے ایسے سائڈ پہ آ کے بیٹھ جاؤ میرا مہربانی کرو اس طرح ذرا اچھا نہیں لگتا کہ مہمان گھر آئے ہیں تو میزبان جڑے نے باہر کرنا نہ لگ کے بیٹھے رہے مہربانی سب دوستوں کو گزارش ہے تھوڑی زحمت کرو مہربانی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم حبیب اللہ ایک دفعہ سارے دوست مل کے کہہ دو سبحان اللہ ماشاءاللہ اللہ تو اگر ذوق سلامت رکھے تسی بھی سارے دوست مل کے ایک دفعہ کہہ دو سبحان اللہ ایک دفعہ پھر ذوق نہ کہہ دو ذرا سبحان اللہ میرے مولا مولا میرے مولا تیری درگاہ میں اک صدا کرنی ہے اک گناہ ایک گناہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے ایک گناہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے میری روح میں سالو طہارت دے کیونکہ میں نے تیرے محبوب محمد کی صدا کرنی ہے میں نے تیرے محمد کی صدا کرنی ہے کیونکہ بندہ تو گناہگار ہے بندہ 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 تو گناہگار ہے تو رحمان ہے مولا بندوں پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا بندوں پہ کرم کرم کرنا بندوں پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا ہاں
فکر بھائی امام عالی مقام سید الشہداء انہاں دی شان وچ چرچ کر کے انشاءاللہ اگلا کام پیش کراں گا سب تو وقت پرواز حسین دیئے ذرا کہہ دیو سبحان اللہ سب دوست ذرا جاگ کے بیٹھو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی محفل پاک دے وچ آئے ہو ذرا کوئی بھی چیز اچھی لگے کوئی بھی لفظ سمجھ چاہے پڑھن والے نو داد دینی ہے کہنا ہے سبحان اللہ کی کہنا ہے سبحان شہباز فضائل سب تو وقت پرواز حسین قابل ناز حسین دیئے تجد پاک قرآن نو کوئی پردا منو لگے آواز حسین دیئے حاکم اجد نمازا سب پردے سب تو وکری نماز حسین دیئے حاکم اجد نمازا سب پردے سب تو وکری نماز حسین دیئے ایک دفعہ ذرا محبت نال سارے دوست مل کے درود پاک کا نذرانہ پیش کرو تاکہ محلے والیاں نوں پنڈ والیاں نوں اگے پیچھے جڑے دوست آواز سن رہے نے انہاں نوں پتہ چل جائے کہ پنڈال دے وچ بہت سارے لوگ جمع نے جڑے کہ ساڈا ہی انتظار کر رہے نے مل کے ایک دفعہ محبت نال درود پاک دا نعرہ پڑھنا ہے تاکہ سب نوں پتہ چل جائے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله پنجابی دا پنڈال ہے پنجابی لوگ سارے جمع ہوئے ہو انشاءاللہ میں پنجابی کا کلام تہاڈے سامنے پیش کرن لگا ایک دفعہ نعرہ لگا دیو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری ماشاءاللہ عاشقوں جنہاں دوستاں نوں مزہ آیا ذرا کہہ دیو سبحان اللہ عاشقو عاشقی کا مزہ
مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آیا گیا عاشقو عاشقی کا مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آیا گیا مولا جبریل تلو کو چوم کر جبریل تلوار یوں چوم کر بولے جبریل تلوار کو یوں چوم کر آج تو نوکری کا مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آیا گیا عاشقو عاشقی کا مزہ آ گیا مصطفیٰ مزہ آیا گیا پیچھے ہل ہے تو آگے ابن علی پیچھے ہل ہے تو آگے ہے ابن علی با وفا مقتدی کا مزہ آیا گیا با وفا مقتدی کا مزہ آ گیا مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آیا گیا عاشقو عاشقی کا مزہ آ گیا مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آیا گیا سنا غور سے کہہ رہی ہے سگا یہ سنا غور سے کربلا سخی کا مزہ آ گیا کربلا کے سخی کا مزہ آ گیا مصطفیٰ سے لگی کا مزہ عاشقو عاشقی کا مزہ آ گیا مصطفیٰ سے لگی کا مزہ آیا گیا
با خدا حاضری کام دا آ گیا با خدا حاضری کام دا آ گیا مصطفیٰ ماشاءاللہ سرور صاحب گلہایا قیدت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر پیش کر رہے تھے. اب میں بلا تاخیر دعوت دیتا ہوں جناب وید بھٹ مولوی صاحب نے کہ وہ آ کے سید افتخار شاہ صاحب اسٹیج پہ آ کے نعت گا لیں. سید افتخار شاہ صاحب قادری پیش کریں گے. سید افتخار شاہ صاحب پری صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ. حبیبا یوچی شان باد آج تائیوں تے بہار آیا. حبیبا یوچی شان باد آج تائیوں تے بہار آیا. اللہ نو تو پیارا رب نے بھی خوشیاں منائیاں. حبیبائیوں کی شان والے آج تو آئیوں تے بہار آیاں. زلف تیری دے کندل سونے مولین دے نے دل من مونے زلف تیری دے کندل سونے مولین دینے دل من مونے. او چند سہدہ لکے دا پھرے تیرے مکھ دیا بیکھ دبایا. حبیبا یوچی شان والے آج تو آئیوں تے بہار آیا. او عرب شریف دے اثر دارا آمینہ بی بی دے عادل دارا. او عرب شریف
حبیبا یوں کی شان والیا جے توں آئیو تے بہار آیا نعرہ تکبیر سب دوست مل کے نعرہ تکبیر اللہ ماشاءاللہ بھائی اقبال ٹھوڈی صاحب نعت خوانی واسطے آنے لگے نے جتنے دوست احباب باہر کھلوتے نے یا ادھر ادھر پھرتے نے برائے مہربانی وہ ایتھے آ کے بو تہاڈے واسطے سب کچھ کیتا گیا جی تسی لوگوں نے باہر کھلونا یا ادھر ادھر بیٹھے تو پھر فائدہ تو کوئی نہیں ہے مہربانی ہے سب کی سب کے گزارش ہے کہ برائے مہربانی ایتھے اندر تشریف لے آؤ ایتھے بو آ کے برائے مہربانی اندر آ جاؤ سب جڑے ادھر ادھر بیٹھے ہو بھی وچ آ جاؤ تاکہ اے حضور دی محفل تے باادب طریقے نال سنو تے لطف بھی آئے گا میرے نال سب مل کے نعرہ لاؤ اس تو بعد بھائی ٹھوڑی صاحب نو بلاواں گے نعت خوانی کریں گے اس تو بعد عرفان علی کوال صاحب تشریف لے آ چکے نے انشاءاللہ وحبت ٹھوڑی صاحب کی نعت خوانی کے بعد وہ اپنا پروگرام کا آغاز کر دیں گے تو مل کے نعرہ لاؤ سارے نعرہ تکبیر مزہ نہیں آیا ہے جتنے بندے نے اتنی آواز نہیں آ رہی ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ تحقیق جناب وحید بھائی ٹھوڑی صاحب تشریف لے آؤ کیا لب کی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جڑا جاگدا پہ اسلام کا جواب دے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گزارش ہے جڑا بندہ میرے وتے آئے ہے کاری سیل صاحب وتے آئے ہے یا کسی اور وجہ تو بے شک باہر بیٹھا رہا تو جڑا بندہ بابا جی دی نگاہ کرم پان ماتے آیا چار پانچ قدم جل کے پنڈال میں بھی تشریف لیا گیا دوسری گزارش ہے اپنے سب آئی آگے سرکار دی میں بولے میں مادر نے گل کرا کہ میری نہ دوران آپ سگریٹ نوشی بند کر دیو سرکار دی میں بولے یہ بڑا ادب ہے گزارش ہے کہ جڑا سرکار دی آن نہ محبت کرتا پنڈال میں بھی تشریف لیا گیا دروش پڑھ دیا وہ اور پنڈال دے وچ وہ سارے دوست چار چار پانچ پانچ قدم اگے تشریف لیاؤ پھر میں آپ کا شروع کرنا برائے مہربانی جتنے دوست وچ آ گئے وہ سارے میں گزارش ہے کہ آپ اگے اگے تشریف لے کے آؤ مہربانی جنہوں ایک خوف نے کہ اتنے جا کے نظرانہ لینا پہ بالکل اپنے اندر گل کر سڑی نہ میں نظرانے پاس کھلوتا تو نہ میری عادت اس طرح نہیں گزارش ہے کہ اسی لالے مسے تو آ گئے ہاں تہاڈے کے گزارش ہے کہ تسی چار چار پانچ پانچ قدم اگے نہیں ہو سکتے آ گیا جنہوں سرکار دی آن نہ محبت پنڈال دے وچ تشریف لے آوے تسی سارے دوست اگر سرکار دی آن نہ محبت کردے تے پنڈال دے وچ تشریف لے آو جیڑا میرے کتے آیا کاری سیل صاحب دے بے شک باہر بیٹھا رہے جیڑا بابا جی دی نگاہ ہے کرم پان ماتے پنڈال دے وچ تشریف لے آوے اے پیچھے دوست میرے گھر چ بیٹھے برائے مہربانی آپ تھوڑے تھوڑے اگے تشریف لے آو آپ کو صرف سبحانہ دے صدا چاہیے تھوڑے تھوڑے کوشش کرو شاہ صاحب
پچھے تسی ایک بار حکم فرماؤ پھر آپ سارے بھائی جان تھوڑے تھوڑے اگے آؤ مہربانی تھوڑی بچے اتنے بیٹھے رہے جتنے دوست نے بھائی جان اگے پانی کو نہیں آیا مہربانی کرو چاند منٹ نہ رات جی نے اس طرح نعت نہ پڑھن کا مزہ تو نہ سنن کا مزہ ہے برائے مہربانی محفل نعت محفل نعت رہن دیو برائے مہربانی منو تھی آپ دو منٹ کی آدمی میں لوا سکتا مگر گزارش ہے تھی کم از کم سارے دوست ہونے گل کر کے نلے میں پیچھے نہ بیٹھو کچھ نہ دیو جی کسی کو مسئلہ کو نظرانہ دیا تو نظرانہ نہ دیو کم از کم اچھی سبحانہ تک کم از کم آئے تھوڑا کچھ حاصل ہو جائے ٹھیک ہے جی جہے نہیں آتے میں انہوں کو زور نہیں ڈال سکتا کہ باقی قبلہ شاہ صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کاری سیل صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے سرکار کی اس محفل میں بندہ نہ چیز کو حاضری کا موقع تھا بالخصوص کاری محمد سیل صاحب جو میرے بھائی ہیں بڑی محبت فرماتے ہیں اور ایسی محفلوں میں حاضری کا موقع تھا فرماتے ہیں میری دعا ہے اللہ بابا جی کے صدقے ہم سب کا پڑھنا بیٹھنا اپنی بار کا مقبول و منظور فرمائیں جس جس کو درود شریف آتا ہے وہ بابا زبان درود شریف پڑھے صلی اللہ علیہ یا ایک منٹ کے لیے بچے خاموش ہو جو بڑے بڑے صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم نے گایا حبیب اللہ بیٹے ایک منٹ خاموش ہو کے سننا مہربانی ہے صرف سبحان اللہ میرا رسول ہمیشہ کمال کرتا ہے میرا رسول ہمیشہ کمال کرتا ہے جو فیصلہ بھی کرے بے مثال کرتا میرے رسول کو شمس و قمر سے مت پہچان کہ ایسے کام تو اس کا بلال کرتا ہے کہ ایسے کام تو اس کا بلال کرتا ہے سجی ہوئی ہے نبی دی پاک محفل جنوں پنجابی سمجھ آ کے سبحان اللہ کہ سجی ہوئی ہے نبی دی پاک محفل سے بدل ویخ رحمتاں دے چھائے ہوئے نے قسم رب دی کوئی نہیں آپ آیا کملی والے دے سارے بولائے ہوئے نے ابو بکر عمر عثمان حیدر چارے یار حضور دے آئے ہوئے نے اکھیاں والے جبار اے بیٹھ دے نے کملی والے تشریف لے آئے ہوئے نے کملی والے تشریف لے آئے ہوئے نے کملی والے تشریف لے آئے ہوئے نے تے سرکار تو سونا ود نقشہ سرکار تو سونا ود نقشہ اللہ پاک بنایا کوئی نہیں جی میں یار سجایا خالق نے انہیں ہور سجایا کوئی نہیں من بہڑا اجدا ہے حق کوئی جگ وچ آیا کوئی نہیں سانی تُس ذات دا لبنا ہے جس ذات دا سایہ ہے کوئی نہیں جس
جس ذات دا سایا ہی کوئی نہیں جس ذات دا سایا ہی کوئی نہیں تے اونے ہور کتاب نو کی پڑھنا ایک دور بھائی اہل بیت کی بارگاہ میں ضرور پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے کہ ساری دنیا سرکار کی آپ کا صدقہ کھاتی ہے جس کا معنی بابا دلن کے سبحان اللہ کہ انہیں ہور کتاب نو کی پڑھنا پڑیا جس مضمون حسین دائے جنو جگ وچ کوئی نہ توڑ سکے انجواگ قانون حسین دائے تے گد حاکم کر علی اکبر دی جیڑا چین سکون حسین دائے رکھ دین دا کدی نہیں کہہ سکتا دے ہیٹ تے خون حسین دائے دے ہیٹ تے خون حسین دائے دے ہیٹ تے خون حسین دائے تے کوئی کھیڑ دا تخت تے تاج اتے کہہ دے یار کھلو کا سبحان اللہ پچھلے بھی بولو آکھو سبحان اللہ کہ کوئی کھیڑ دا تخت تے تاج اتے کوئی یار خزینے تے کھیڑ دائے کوئی کھیڑ دا تیر کے دریا وچ کوئی یار سفینے تے کھیڑ دائے تے کوئی کھیڑ دا چڑھ کے بلندیاں تے کوئی بیٹھ کے زین تے کھیڑ دائے اکو حاکم لالے فاطمہ دا جڑا نبی دے سینے تے کھیڑ دائے جڑا نبی دے سینے تے کھیڑ دائے جڑا نبی دے سینے تے کھیڑ دائے تے گردی وچ نبی دا پیار شامل او تھوڑے تھوڑے اگے ودھنا لیا کو سبحان اللہ گردی وچ نبی دا پیار شامل نبی نبی نہ کریے تے کی کریے نبی نبی نہ کریے تے نبی نبی نہ کریے تے ذکر آپ دے سجنا بیلیاں دا کڑی کڑی نہ کریے تے کی کریے تے چرچا اللہ کریم دیاں نعمت دا کلی کلی نہ کریے تے کی کریے آل نبی دے اسیاں غلام ناصر علی علی نہ کریے تے کی کریے علی علی نہ کریے کریے علی علی نا کریے تے کی کریے صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ کا یا حبیب اللہ قبلہ شاہ صاحب آپ کی بارگاہ میں تو میں نے ان کا ذوق دیکھ لیا ہے اتنے بڑے بڑے واسطے بھی ان کو دیے سرکار کا کلام سنایا سرکار کی آل کا کلام سنایا لیکن یہ ان کی مرضی ہے لیکن اب جو کچھ پڑھوں گا وہ آپ کی بارگاہ میں پیش کروں گا کوئی سبحان اللہ کہنا کہ آپ نے سبحان اللہ کی دعا مجھے ضرور دینی ہے اب مجھے آپ سے کوئی غرض نہیں ہے آپ نے سبحان اللہ کہنا تو آگے آنا ہے شاہ صاحب ایک بالکل نیا کلام اے سارے سوالی کیڑے درد جاندے اے سارے سوالی اے آقا تیرا جے دوارا نہ ہوندا کیڑے درد جاندے اے سارے سوالی بلا بچ غما دے کی میں کوئی سمجھدا بلا بچ غما دے کیا آقا تیرا جے دوارا نہ ہوندا کیڑے درد جاندے اے سارے سوالی کہیے سبحان اللہ اور آپ نے بڑا مشہور واقعہ آپ نے سنا کہ جناب حضرت علی شیر خدا کرم اللہ وجہ کریم کی نماز اثر قضا ہوئی تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا علی
نماز ادا پڑھنا چاہتے ہو یا قضا پڑھنا چاہتے ہو؟ مختصر سی کہانی کہ میرے آقا نے سورج کو اشارہ فرمایا، سورج دوبارا مغرب سے اثر پہ آیا، اسی مناسبت سے شعر ہے، اگر ذہن میں اچھا لگے پسند آئے تو کیا کہنا ہے؟ ادب نال ڈبیا اے سورج نبی نو اے سورب دی کہندا سیا کے اثر تے کاری سب کی کہندا سی میں ڈب کے کدی وی اثر تے نہ آندا میں ڈب کے کدی وی اثر تے نہ آندا جے محبوب تیرا اشارہ اثر دینا آندا جے محبوب تیرا اشارہ نہ ہوندا کیڑے درد چاندے اے سارے سوالے گدا تے گدا نے گداواں نو چھوڑو اے سب بادشاہ وی تیرے درد منگے گدا تے گدا نے گدا والو چھوڑو اے سب بادشاہ وی تیرے در تے منگتے تسی جے نہ بنڈنے اے خیرات آقا تسی جے نہ بنڈنے اے خیرات آقا کسے دا وی اے دے اے خیرات آقا کسے دا وی ایتھے گزارا نہ ہوندا کیڑے درد جاندے اے سارے سوالے کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ اور میری اور آپ کی شفاعت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کرن دے اور انشاءاللہ اسی سرکار دی شفاعت دا سارے جنت جی جان گے۔ سنو کہ آ مصطفیٰ نے کہ میرے مولا رہا کر دے سارے ایک کملے تے کوجے رب نے پھر کی فرمایا کہ آ رب نہ دیندا کدی میں رہائیاں کہ یا رب نہ دیتا کدی میں رہائیاں جے سب نہ لوں مینو تو پیارا نہ ہوندا کہ یا رب نہ دیتا کدی میں رہائیاں جے سب نہ لوں مینو تو پیارا ادب سے سلسلہ ناپسانی شروع ہے، ہم سے پہلے بھی دنیا نے ناپسانی کی، ہم بھی ناپسانی کر رہے ہیں، ہمارے بعد بھی، بلکہ سرکار دو عالم کا ذکر قیامت کے بعد بھی جاری رہے گا۔ ایسے ناپسانی کا ذکر کرنے چلو جس کا کوئی ثانی نہیں۔ سنیے خدا بد سنا ہے اپنے نبی دا جنا من حاکم دیا تینو درسا جے رب مصطفیٰ دا سنا خانا ہوندا جے رب مصطفیٰ دا سنا خانا ہوندا کوئی ایک قرآن سپارا نہ ہوندا جے رب مصطفیٰ دا سنا خانا ہوندا کوئی ایک قرآن سپارا نہ ہوندا کیڑے درد جانے کے سارے سوالی اے آقا تیرا جے دوارا نہ ہوندا کہیے سبحان اللہ جس کو سرکار کی ناز سے محبت ہے کہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قبلہ شاہ صاحب ایک ایسا کلام
جس کے صدقے اللہ نے ایک نہیں دو نہیں تین نبی چار دفعہ ناروے میں جا کے نام خانی کا شرف حاصل ہوا. ایسا کرام پڑھنے جا رہا ہوں کہ پسند آئے تو جن دوستوں کو نا سے محبت ہے وہ سبحان اللہ ضرور کہیں گے. اس کے بعد میری چھوٹی سی عرضی کہ شاہ صاحب نا سنیے, سن کے ایمان تازہ ہو تو کیا کہنا ہے. بیٹھے کئی کلیم نے پردے دے سامنے جلوے دے سامنے ویکھو کے کون سنبھلے جلوے دے سامنے سامنے جلوے دے سامنے کعبے دے کول بیٹھ کے منگیاں سی جنتاں کعبے دے کول بیٹھ کے منگیاں جنتا میں بھول گئی نے روزے دے سامنے جنتا میں بھول گئی نے روزے دے سامنے سامنے روزے دے سامنے. اس کے آخری دو شعر سنیے. میرے ماں نے یہ شعر سن کے جس نے ابھی تک سبحان اللہ نہیں کہی یہ شعر سن کے بے ساختہ کہے گا سبحان اللہ. قبلہ شاہ صاحب میرے امام کا وقت شہادت قریب ہے, شمر کے ہاتھ میں خنجر یا تلوار ہے. وہ نعوذ باللہ میرے امام سے کہتا کیا حسین میرے خنجر یا تلوار سے ڈر کے سجدہ لمبا کر رہے ہو؟ تو میرے امام اسے کیا جواب فرماتے ہیں. سجدے جو ہے شمر کیوں مسجود خود ہی آ گیا سجدے دے سامنے مسجود خود ہی آ گیا سجدے دے سامنے سامنے سجدے دے سامنے مسجود خود ہی آ گیا سجدے دے سامنے سامنے سجدے دے سامنے. کہیے سبحان اللہ. اس نعت کے میں نے دو شعر پڑھے آخر میں. ایک پنجابی کا بالکل نیا کلام ہے, سنیں گے انشاءاللہ ایمان تازہ ہوگا. قبلہ شاہ صاحب یہ کلام بندہ نشین نے خود لکھا ہے, آپ کی بار کا میں پیش کرنا چاہتا ہوں. دو سے تین شعر پڑھوں گا. گزارش ہے کوئی بھی شعر اچھا لگے تو آپ نے کیا کہنا ہے. جہان سارے تو ود کے سونا آستانہ حضور رہے جہان سارے تو ود کے سونا آستانہ حضور رہے جہان سارے تو ود کے سونا آستانہ حضور رہے کہ منگ دے جس در تو بادشاہ وے کہ او خزانہ حضور رہے کہ منگ دے جس در تو بادشاہ وے آپ نے کہنا ہے حضور رہے کہ منگ دے جس در تو بادشاہ وے کہ او خزانہ مقام کیے میرے نبی دا خدا نے دسے اذان اندر مقام کیے میرے نبی دا خدا نے دسے اذان اندر نماز اندر ذکر ہوندے
پنج گانا حضور رائے نماز اندر ذکر ہوندے اے پنج گانا حضور رائے علی دے بچیاں دا ملدا صدقہ جو میرے کولے سب نہ دے علی دے بچیاں دا ملدا صدقہ جو میرے کولے سب نہ دے میں جو بھی پینا حضور دائے میں جو بھی کھانا حضور دائے میں جو بھی پینا حضور دائے میں جو بھی کھانا حضور دائے شاہ صاحب آخری دوشی ہے قرآن کہتا کہ میری عظمت بچائی کاری کربلا نے علی دے بچیاں تو صدقے جاواں سخی گھرانا حضور رائے علی دے بچیاں تو صدقے جاواں سخی گھرانا حضور رائے اور ساتھ مقتا آخری سے سنیے بندہ نے چیز نے کیا لکھا اے ناتخانی جو کردہ نوری اے کمونی قبر دے اندر اے نات خالی جو کرنا نوری اے کمونی قبر دے اندر کس طرح کہ تک کے میں نو نکیرہ کہنے کہ دیوانا حضور رائے کہ تک کے میں نو نکیرہ کہنے کہ اے دیوانا حضور رائے جہان سارے تو ود کے سونا آستانا حضور رائے میری غازی مکمل ہوئی تھی لیکن ہم ایک ولی کامل کی بارگاہ میں حاضر ہیں اسی نسبت سے دو شعر میاں صاحب کو پڑھوں گا سبھی حضرات اپنے اپنے پیر و مرشد کو اپنی نگاہوں کے سامنے لائیے ایک شعر اپنے پیر و مرشد کی بارگاہ میں اس کے بعد ایک میاں صاحب کا شعر پڑھ کے جان چاہوں گا کہ جیڑیاں گڈیاں جیڑیاں گڈیاں آپے اڈیاں او کدے نہ جان اچے آیا او گڈیاں اچیاں اڈیاں او جڑیاں سائیاں نے آپ چڑھایا او گڈیاں اچیاں اڈیاں او جڑیاں سائیاں نے آپ چڑھایا لے او یار حوالے رب دے میرے چار دلانے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملان گے جس دن ویر ملا گئے یا رسول اللہ